أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله رب العزت کا ارشاد مبارک ہے، اے ایمان والو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. فرمایا اور اللہ سے ڈرو، اللہ کا تقوی اختیار کرو، بے شک اللہ تبارک و تعالی باخبر ہے تمہارے اعمال سے، جو کچھ تم کیا کرتے ہو تمہارے کرتوتوں سے باخبر ہے. رمضان المبارک کے متبرک مہینے کی آمد آمد ہے. رمضان المبارک کے آنے سے پہلے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ رمضان المبارک کے لیے وہ کچھ تیاری کر لے کہ رمضان کے گزرنے کے بعد ہمارے حصے میں بہت سارے اعمال صالحہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا و خوشنودی اور رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے نازل ہونے والی رحمتوں سے ایک وافر حصہ اور اس کی بارگاہ سے بخشش کے خزانے جو لٹائے جاتے ہیں رمضان کے مہینے میں، ان بخشش و مغفرت کے خزانوں سے ایک بہت بڑا حصہ اور جنت کی بشارت کی صورت میں ہمارے حق میں اور ہمارے حصے میں ایسی بہت ساری چیزیں آ جانی چاہیے کہ رمضان کے گزرنے کے بعد ہم دیکھیں کہ ہم نے رمضان میں کیا پایا ہے اور رمضان میں ہم نے کیا کچھ کیا ہے کہ جس کی بنا پر ہمیں کچھ حاصل ہوتا. یقینی طور پر وہی بندہ کامیاب و کامران اور سرخرو ہونے والا ہے جو اپنی زندگی کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری اور اس کی بندگی میں اور اس کی رضا و خوشنودی کے حصول کے لیے اس کو راضی کر کر اپنی زندگی گزار ڈالے اور ایسی زندگی گزارنے کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے، اس رحمان و رحیم پروردگار کی طرف سے رمضان المبارک کا مہینہ ایک انتہائی غنیمت اور انتہائی اہمیت کا حامل ہے کہ بندہ اس رمضان المبارک کے مختصر سے عرصے میں، ایک مہینے کی مختصر سی مدت میں اپنے رب کریم کو راضی کر لے سکتا ہے. اس کے لیے بندے کو پہلے ہی سے تیاری کرنی پڑتی ہے،
ذہنی طور پر بھی تیار اپنے آپ کو کرنا پڑتا ہے، اور پھر عملی طور پر بھی اس کو رمضان مبارک کو اس طرح کے اعمال کے ساتھ گزارنے کے لیے مستعیدی کے ساتھ عملی طور پر، پریکٹیکل طور پر اس کو تیاری کرنی پڑتی ہے۔ اللہ رب العزت نے بھی اپنے بندوں کو بطور خاص حکم فرمایا، یہ حکم انتہائی منفرد حکم ہے اللہ رب العالمین کا۔ کلام پاک میں احکام تو بہت ہیں، رب العالمین کے احکام بہت سارے احکام ہیں، لیکن سورہ حشر کی جو آیت کریمہ پڑھی گئی ہے اس میں جو رب العالمین کا حکم ہے آیت کریمہ میں، گویا تین حکم، اپنے تین احکام کو اور تین حکموں کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ جگہ ایک مقام پر ایک جگہ جمع فرما دیا۔ وہ حکم مخاطبت کا صیغہ ایمان والوں کو یا ایھا الذین آمنو کہہ کر کہ اے ایمان والو، یہ مخاطبت کا صیغہ استعمال فرمایا۔ اس کے بعد میں پھر رب تبارک و تعالی نے وہ تینوں حکم صادر فرمائے۔ وہ تین حکم کیا ہے؟ اس میں سے دو حکم تو اللہ سے ڈرنے کے ہیں، یا ایھا الذین آمنو اتقوا اللہ، اس کے بعد والا حکم ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کو کیا بھیجا ہے وہ دیکھ لے۔ یہ حکم اللہ تبارک و تعالی کا بڑا منفرد حکم ہے، انفرادی اس حکم کی شان ہے کہ مولا تبارک و تعالی نے بندے کو یہ حکم عطا فرمایا۔ ولتنظر نفس ما قدمت، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے۔ اب آنے والا کل یعنی دنیا، ہم اپنی زندگی کے لیے جس طرح سے آج گزرا ہوا کل ماضی ہو گیا، آج کا دن جمعہ کا دن، گزرا ہوا دن جمعرات کا دن ماضی ہو گیا، گزرا ہوا کل ہو گیا، آج کا دن پریزنٹ ہے، حاضر ہے، جمعہ کا دن ہے، آنے والا کل جو آنے والا کل ہے وہ فیوچر ہے، مستقبل ہے، ہفتے کا دن ہے، ہمارے اپنے روزے مرہ کا۔ لیکن رب تبارک و تعالی نے جو غد فرمایا وہ دنیا کی جو زندگی ہے وہ ایک یومی زندگی ہے، گویا ساری دنیا آج ہے، آج ہے، اور آنے والا کل آخرت ہے، قیامت کا دن ہے اور آخرت کی زندگی ہے۔ آنے والا کل ہے، غد آنے والے کل کو کہتے ہیں۔ رب کریم نے فرمایا ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے، یعنی آخرت کی زندگی کے لیے، قیامت کے دن کے لیے اور اخروی زندگی کے لیے اس نے کیا بھیجا ہے۔ وہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے۔ یہ حکم فرمایا رب تبارک و تعالی نے۔ اس کے بعد پھر سے اب رب تبارک و تعالی کے احکام ہیں، تو یقینی طور پر پہلا حکم اتقوا اللہ آ گیا، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو۔ اس کے بعد حکم آیا کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے وہ دیکھ لے، یہ حکم آیا۔ تو اس کے بعد پھر تیسرا حکم اللہ رب العالمین کی بارگاہ سے جو بندوں کو عطا کیا گیا ہے، کوئی اور حکم نہیں، وہ پہلے والا حکم پھر سے اللہ تبارک و تعالی ریپیٹ فرماتا ہے، یعنی اللہ سے ڈرو کا جو حکم ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ کا جو حکم ہے، پھر سے رب تبارک و تعالی اس حکم کو واپس، اس کا اعادہ فرما رہا ہے۔ وہی ایک آیت کریمہ میں اللہ تعالی اس حکم کو ریپیٹ فرما رہا ہے، اس کا اعادہ فرما رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو۔
اللہ اکبر. یہ حکم میں نے جیسے عرض کیا بالکل منفرد حکم ہے کلام پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ پہلے اپنے سے ڈرنے کا حکم فرمایا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، اس کے بعد پھر یہ حکم صادر فرمایا کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے یعنی آخرت کے لیے کیا بھیجا ہے، وہ دیکھ لے، وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. پھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ وہی حکم فرماتا ہے، تقوی کا حکم فرماتا ہے، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بے خبر ہے تمہارے اعمال سے، تمہاری کرتوتوں سے، اور تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی خبر رکھنے والا ہے. تو رمضان مبارک کی آمد ہے، تو ہمیں اپنی آخرت کے لیے آنے والا جو کل ایسا کل ہے کہ جس جو کل گزر کر پھر کوئی اور دن آنے والا نہیں، وہ ایسا کل ہے کہ جس کل کے جو کل کو گزرنا نہیں ہے، جو کل آئے گا تو پھر وہ کل ٹھہر جائے گا، وہ آخرت کا کل ہے کہ مستقل ہو جائے گا، استقلال آ جائے گا اس کے اندر، تسلسل آ جائے گا اس کے اندر، دوام آ جائے گا اس کے اندر، ختم ہونے والا کل نہیں ہے. دنیا کی زندگی کے جو لیل و نہار کا، گھومنے کا جو معاملہ، دن و رات کی جو چکی ہے یہ چلتی رہے گی. دن و رات کے گزرنے کے ساتھ ساتھ آج کا دن وہ گزرا ہوا کل ہو جائے گا، اور پھر آنے والا کل وہ آج ہو جائے گا، پھر ایک آنے والا کل باقی رہے گا. یہ دنیا کے وہ یہ دن و رات کی گزرنے کے ساتھ ساتھ، دن و رات کے گزرنے کے ساتھ ساتھ دنیاوی زندگی کا یہ حساب کتاب چلے گا. یہ کل گزرا ہوا، آج آیا ہوا، آنے والا ایک کل یہ ہے، لیکن وہ جو غد آنے والا جو کل، رب العالمین نے فرمایا کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. بندے کے لیے یہ لازم و ضروری ہے کہ وہ آنے والے کل کے لیے، کیونکہ وہ ایسا کل ہے، وہ ایسا کل ہے جس کل کے لیے ہمیں جو بھی بھیجنا ہے وہ آج ہی بھیجنا ہے. نہ کل کا کل دیکھا جائے گا، جیسا ایک بات ہوتی ہے توکل والی شان کی، ایک کہاوت بھی ہے یوم جدید رزق جدید بول کر، یعنی نیا دن نیا رزق، یعنی کل کا اللہ مالک ہے. جیسے ہوتا ہے نا بھائی، اب آج کے لیے تو ہم پر یہ کھا لیں گے، یہ پی لیں گے، ہو جائے گا، ارے کل کا کیا ہوں گا. تو یوم جدید رزق جدید، یہ کہاوت ہے، یہ مقولہ ہے کہ یوم جدید نیا دن نیا رزق. تو یوم جدید، اب اس دن کچھ اسباب، کچھ حیلے حوالے، کچھ انسان کی سعی اور کوشش، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل شامل حال ہو کر انسان کے لیے روزی روٹی اور نئے رزق کا نئے دن کے ساتھ ساتھ انتظام تو ہو جائے گا. لیکن اب اس دن کے تعلق سے اگر انسان یہ بولتا ہے کہ بھائی جب دیکھیں گے جو ہوتا ہے دیکھا جائے گا، بولے تو وہ کیا دیکھا، وہی وہ جائے گا جو آج جو دنیا میں ہے، یہاں پر جو کچھ کر کے آگے جو بھیجا جائے گا وہی دیکھا جائے گا وہاں پر. اس سے ہٹ کے جب کچھ کر لیں گے، جب کچھ جتن کر لیں گے، کچھ کوششیں کر لیں گے، بولے تو یہ سب کوششیں جتن کرنے کا معاملہ، کچھ کر کر کچھ پانے کا جو معاملہ ہے، تو وہ دن صرف پانے کا دن ہوگا، وہ کل صرف پانے کا کل ہے، کرنے کا کل تو گزر چکا ہوگا. جو آج ہمارے لیے موقع ہے، دنیا میں ہم ہے، یہ جتن کرنے کی جگہ ہے، یہ کوشش کرنے کی جگہ ہے، یہ عمل کرنے کی جگہ ہے. اسی لیے اس کو دار العمل کہا جاتا ہے. دار گھر ہے، دار کے معنی دار العمل، عمل کرنے کا گھر، عمل کرنے کی جگہ. یہ دنیا دار العمل ہے، عمل کی جگہ، عمل کا مقام ہے. اور یہ جو کل ہے، آنے والا کل، وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ، رب کریم کا جو فرمان ہے، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے وہ دیکھ لے. وہ جو آنے والا کل ہے وہ دار الجزا ہے، یعنی جزا معنی اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین جزا عطا فرمائے،
یہ دعا دیتے ہیں نا، آپ کو بھی ملی ہوگی کسی کی دعا، یہ آپ نے بھی دعا دی ہوگی، جزائے خیر عطا فرمائے، یہ دعا دیتے ہیں نا، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. جزا مانے بدلہ، جزا مانے بدلہ. تو وہ جو آنے والا جو کل ہے وہ دار الجزا ہے، بدلہ دیے جانے کا مقام، بدلہ دیے جانے کی جگہ آیا وہ. اور یہ جو مقام ہے ہم جہاں پر ہے، یعنی دنیا، دنیا آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر والی، یہ جو زندگی ہے دنیا کی زندگی، 20-30-40-50-60-65-70 سال کی جو بھی زندگی ہے، یہ ساری زندگی کا جو پیریڈ ہے، مقام تو دنیا ہے آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر، زندگی یہ جو زندگی کا جو پیریڈ اللہ تعالیٰ نے جس کو جتنی زندگی عطا فرمائی ہے، وہ اتنی اس کی زندگی کا جو عرصہ ہے، وہ عرصہ، وہ پیریڈ ہے، وہ عرصہ ہے عمل کا، دار العمل ہے، عمل کی جگہ ہے، عمل کا پیریڈ اس کی اپنی زندگی ہے. اور پھر وہ جو آنے والا کل ہے، جس کل کی بات آیت کریمہ میں کی جا رہی ہے، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. تو جو بھیجنے کا ہے وہ یہیں سے بھیجنے کا ہے. آج آپ جو کچھ بھیجیں گے، یعنی جو کچھ آپ عمل کریں گے، عمل کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی، عمل کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی. کیونکہ دنیا میں اعمال جو ہیں، دنیا میں یوں کرو یوں بدلہ لو کا معاملہ نہیں ہے، دنیا میں تو عمل کرتے رہنا ہے، کرتے رہنا ہے، گویا ایک سیونگ ہے آپ کی. اور دنیا ہی میں بدلے کے متمنی اور طلبگار بھی نہیں بن جانا، بھائی میں ادھر نیکی کروں اور نیکی کر کے ادھر پلٹوں تو مجھ کو اس کا اجر مل جائے، اس کا بدلہ مل جائے، اس کا ریٹرن مل جائے مجھ کو، ایسا ذہن بھی نہیں بننا چاہیے. اور حقیقت بھی نہیں ہے ایسی، حقیقت یہی ہے کہ دنیا دار العمل ہے، آپ کو کرتے جانا ہے، کرتے جانا ہے، بس کرتے جانا ہے، اور وہاں پر کرنا نہیں ہے، وہاں لیتے جانا ہے، لیتے جانا ہے، لیتے جانا ہے، وہاں پر حاصل کرتے جانا، حاصل کرتے جانا، حاصل کرتے جانا وہاں پر. اور یہاں پر حاصل کروں گا بولے تو یہ آپ کی خام خیالی ہے. اگر اللہ تعالیٰ اگر دے بھی دے، دے بھی دے، تو آپ کا نقصان اور آپ کا خسارہ ہے اس کے اندر. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں بھائی نماز پڑھتے ہیں کچھ نہ کچھ اپنی غرض لے کر، کچھ بھی کام پڑ جاتا ہے، مصیبت میں آتے، چکر میں پھنس جاتے، جی مصیبتیں گھیر لی، بیماریاں آ گئی، کچھ آفت آ گئی، کوئی ٹینشن آ گیا، کوئی بھیانک کیسز میں پھنس گئے، مسلح پکڑ لیتے، نمازاں شروع ہو جاتے. اب یہ مطلب کہ میرا مسئلہ حل ہو جانا، جی یہ مصیبت آئی بھی مصیبت میری ٹل جانا، اسی جذبے کے ساتھ، اسی انٹینشن کے ساتھ، اسی ذہن کے ساتھ وہ نماز بھی پڑھ رہے ہیں، کچھ بھی عمل بھی کر رہے ہیں، تو نیک عمل بھی اسی جذبے کے ساتھ، اسی نیت کے ساتھ ان کا عمل ہو رہا ہے. تو وہ چاہیے رہے ہیں کہ بھئی یوں کروں اور یوں مل جائے، اور اس پہ بڑے خوش بھی ہو جاتے ہیں، ماشاءاللہ نمازیں کام آ گئی، میری تہجد کی نماز میری کام آ گئی، میں بس یوں ایسا پابندی شروع کرا تھا، بس اتنے دن ہوئے کہ نہیں کہ ماشاءاللہ میرے کام ایسے بنتے گئے، جی ایسے بنتے گئے. چلو سب کچھ یہاں پر انہیں نیت کیا، بڑا خسارہ ایسے آدمی کا، حالانکہ وقتی طور پر بہت خوش ہو رہا انہیں، بھائی کیا معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات پہ اس کا یقین بھی ایسا بڑھ رہا انہیں، واہ اللہ پاک کا کتنا بڑا کرم، کتنا قدرت والا ہے میرا مولا، کتنا رحم کرنے والا ہے میرا، یہ ان کا ذہن یوں مزاج بھی یوں بن رہا، بس یوں مانگو یوں اللہ کی عطا ایسی مجھ کو مل رہی ہے، یوں خوش و خرم ہو رہا. ایک تو اس طرح کی نیتوں کی وجہ سے اعمال بندہ کرتا ہے، عمل انجام دیتا ہے، نمازیں پڑھو، روزے رکھو، صدقہ و خیرات کرو، اس طرح کی نیتوں کی وجہ سے کہ چھوٹی بالکل حقیر نیتیں، اور ان نیتوں کی وجہ سے انسان اپنی عبادتوں کو اکارت و برباد کرتا ہے، اکارت و برباد کرتا ہے. حالانکہ اپنے ٹینشنز کو دور کرنے کے لیے امید اللہ کی بارگاہ سے لگایا، توقع اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہی رکھا، امید اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ہی باندھا کہ اللہ پاک میری مصیبت دور کر دے، اسی سے امید باندھا ہے، توقع اسی سے رکھا ہے، اور عبادتوں کو انجام دے رہا ہے اس مقصد کے لیے کہ یہ مصیبت ٹلے، یہ بیماری دور ہو جائے، یہ میرا مسئلہ سالو ہو جائے، یہ میرا کیس
ختم ہو جائے یا فلاں ہو جائے، یہ ہو جائے وہ ہو جائے، یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ چیزیں اس کی گویا جو کچھ عبادتیں ہیں اس کی جو جزا آخرت کی ملنے کی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. کیونکہ حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات میں واضح طور پر یہ آیا ہے، اللہ اکبر، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سب سے پہلے لوگ جو پیش کیے جائیں گے، اس میں آیا کہ ایک تو بڑا سخی ہوگا، سخاوت، لوگوں کو خیرات و صدقات کرنے والا، لوگوں کو خیرات و صدقات کرنے والا، لوگوں کی حاجتیں پوری کرنے والا، ضروریات پوری کرنے والا، لوگوں کے کام آنے والا، بس خوب خیرات و صدقات کرنے والا ہے، خوب خیرات و صدقات کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کی پیشی ہوگی، حساب کتاب کے لیے پیش کیا جائے گا. وہ بڑی امید میں ہے کہ میں نے تو دنیا میں تو اپنے دو دو ہاتھ سے میں نے لٹایا ہے، نہیں، بڑی سخاوت میں نے کی ہے. رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو پیشی ہوگی، کیونکہ حساب و کتاب کے لیے بندے کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کی پیشی کا سامنا کرنا ہے، اس بارگاہ کی پیشی کا سامنا کرنا ہے. اللہ اکبر، اللہ پاک اس منزل کو ہمارے لیے آسان فرمائے. پیشی ہوگی مولا تعالیٰ انہیں، اب کیونکہ انہیں جو کچھ کیا ہوا ہے، بس اتنی خیرات و صدقات کیا تو بڑے حسن ظن میں ہے، بڑا حسن ظن ہے، خوش فہمی ہے کہ میں نے تو خوب خیرات و صدقات کیا ہے، میرا تو بیڑا پار، میرا تو بیڑا پار، یعنی وہاں بیڑا پار ہونا بولے تم سیدھا جنت کا معاملہ ہے. حساب کتاب تو یا جنت یا جہنم، ٹھکانہ وہی ہے مرحلہ وہاں پر. اللہ اکبر، حساب اللہ پاک فرمائے گا کہ فرشتو لے جاؤ اسے جہنم میں ڈال دو. حیران ہو جائے گا، شوق ہو جائے گا، اے پروردگار میں نے تو اتنی سخاوت کی، اتنی سخاوت کی، دو دو ہاتھ سے میں نے لٹایا ہے تیری راہ میں، ہر ضرورت مند کی ضرورت پوری کرتا تھا دنیا میں، دنیا لوگوں کی حاجت مندوں کی حاجتوں میں کام آتا تھا، میں مصیبت زدہ لوگوں کے کام آتا تھا، بیماروں کی تیمارداری میں نے اپنا پیسہ خرچ کیا. اے کریم مولا، اتنا میں نے پیسہ خرچ کیا، اتنی سخاوتیں کی ہیں مولا، مجھ کو جہنم؟ شوق ہو جائے گا. اللہ پاک فرمائے گا کہ بندے اس بات سے انکار نہیں کہ تو نے خرچ کیا ہے، یقیناً تو نے خرچ کیا، دو دو ہاتھ سے کیا ہوگا، جو ہمارا اپنا محاورہ ہے، خوب خرچ کیا ہوگا، لیکن تیری نیت کیا تھی، تیری نیت کیا تھی؟ تو جو کچھ خرچ کیا کرتا تھا اس کے پیچھے تیری نیت یہ تھی کہ میں خرچ کر رہا ہوں، یعنی جو کچھ نیتوں کا جو معاملہ ہوتا ہے، جو کچھ میں خرچ کر رہا ہوں، میرے خرچ کرنے کی وجہ سے لوگ مجھ کو بڑا سخی کہیں، سخی داتا مانے، بڑا سخی داتا مجھ کو مانے، تو نے یہ نیت کی تھی تو تو نے خرچ کیا اور تیری سخاوت کے بڑے چرچے ہوئے دنیا میں، تو نے جو چاہا وہ دنیا میں تجھ کو مل گیا ہے، اب میری بارگاہ میں اجر کیا ہے، کس اجر کا تو، کس بدلے کا متمنی اور طلبگار اور توقع لگائے بیٹھا ہے، تو نے جو چاہا وہ تو تجھ کو مل گیا ہے. اللہ اکبر، فرشتو لے جاؤ اسے جہنم میں ڈال دو. یہاں تک کہ ایک شہید کو بھی لایا جائے گا. حدیث پاک میں ہے کہ شہید جو راہ خدا میں شہید ہو گیا، کتنی مال کی قربانی تو یوں چلتی رہتی ہے، بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ جان کی قربانی کا معاملہ ہے، یہ بڑی قربانی ہوتی ہے، انسان جان کو بچانے کے لیے مال اپنا قربان کر لٹا دیتا ہے، جتنا اپنے پاس ہے کہ کسی طرح سے جان بچ جائے، پیسہ جتنا ہے پیسہ لگا دیا، اس کے بعد ایسٹ تک نکال دیتے ہیں لوگ، بھائی وہ بیچ دیا، بھائی آپریشن کا مسئلہ ہے، صحت کا معاملہ ہے، ہلاکت خیز بیماریاں ایک سے ایک نئی بیماریاں سننے میں دیکھنے میں آ رہی ہیں، وہ ہو گیا کینسر، ہو گیا وہ، ہو گیا فلاں، ہو گیا یہ بیچا وہ بیچا، یہ بیچا، روڈ پہ آ جاتا آدمی، دیکھتے ہی دیکھتے مہینوں میں، اللہ محفوظ رکھے ایسی بلاؤں مصیبتوں سے. بہر کیف، جان ہے، جان کو بچانے کی، وہ جان قربان کر دیا راہ خدا میں، راہ خدا میں لڑتا ہوا، جسم زخموں سے چھلنی ہوا،
زخموں سے چور چور ہو کر بڑی اذیت اور تکلیفیں جھیلا، یہاں تک کہ جان چلی گئی۔ ظاہری طور پر دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ کتنی بڑی قربانی دیا ہے، اللہ کی راہ میں جام شہادت نوش کر لیا۔ دنیا والوں کے سامنے تو یہی ہے، راہ خدا میں جام شہادت نوش کر لیا ہے، شہیدی کا مرتبہ پا لیا۔ رب کریم کی بارگاہ میں حدیث پاک میں آتا ہے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، رب کے حضور پیشی ہوگی قیامت کے دن، رب تبارک و تعالی فرشتوں سے فرمائے گا کہ فرشتو لے جاؤ اسے جہنم میں پھینک دو، جہنم کے حوالے کا۔ وہ بڑا مجاہدانہ زندگی گویا گزارا، دشمنان اسلام سے بھڑا، زخموں سے چور چور ہوا، یہاں تک کہ جان چلی گئی، شوق ہو جائے گا، انتہائی سکتے میں آ جائے گا، جامع میں نے شہید ہوا، جامع شہادت میں نے پی نوش کیا ہے، شہیدی کا گویا راہ خدا میں میں نے شہیدی کا مرتبہ پایا، مجھ کو جہنم میں؟ تعجب ہوگا، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا کہ مولا میں تیری راہ میں لڑتا رہا، تیری دین کے دشمنوں سے، دشمنان اسلام سے میں لڑتا رہا، دین کا دفاع کرتا رہا، دین کے تحفظ کے لیے، دین کی سربلندی کے لیے لڑتا لڑتا زخموں سے چور ہو کر میں نے اپنی جان قربان کر دی ہے، مولا مجھ کو جہنم؟ تعجب تھا۔ جب وہ کہے گا اللہ پاک فرمائے گا کہ یہ بات درست ہے کہ تو نے ظاہری طور پر میری راہ میں میرے دین کے دشمنوں سے، دشمنان اسلام سے تو لڑتا ہوا اپنی جان لٹا دیا، لیکن اس کے پیچھے تیری نیت کیا تھی؟ تیری نیت کیا تھی؟ تیری نیت اس میں یہ تھی کہ تو خوب مردانہ وار اور بہادری کے ساتھ دشمنان اسلام کا مقابلہ کرے، تاکہ لوگ تجھ کو بڑا بہادر کہیں، بڑا جری کہیں، غازی کہیں، اور بڑا حوصلہ مند، اسلام کی سربلندی کے لیے لڑنے والا کہیں، بڑا غازی کہیں۔ تیری نیت یہ تھی، اور تو نے جو کچھ دنیا میں قتال کیا، دشمنان اسلام سے لڑا بھڑا اور کٹا اور اپنی جان قربان کی، سو تو نے جو چاہا کہ لوگ تجھ کو غازی کہیں، بڑا بہادر اور اسلام کے لیے قربانیاں دینے والا کہیں، تو نے جو چاہا کہ تو مرا، تیرے مرنے کے بعد تیرے بہت چرچے ہوئے دنیا میں، بڑا غازی، تو جو چاہتا تھا لوگوں کے درمیان میں کہا گیا، لوگوں کے درمیان میں بڑے تیری چاہت کے مطابق تیرے چرچے ہوئے، اب تو نے جو چاہا تجھ کو تو وہ دنیا میں مل گیا ہے، اب یہاں پر میرے پاس تیرا بدلہ کیا ہے؟ تو نے جو چاہا وہ بدلہ تو تجھ کو مل چکا ہے دنیا میں، اب یہاں پر بدلے کے لیے تیرے عمل کے بدلے کے لیے کچھ نہیں، جو تو نے چاہا میں نے تجھ کو دے دیا۔ یہ معاملات ہوتے ہیں، عبادتیں بھی بندہ انجام دیتا ہے تو اپنی حقیر سی نیتیں اس کے پیچھے رکھتا ہے، ایسی حقیر سی دنیاوی مقاصد کے حصول کے لیے، دنیاوی منافع کے لیے، پھر نماز کی پابندی، کاروبار میں برکت کے لیے نماز کی پابندی کر رہا ہے، کاروبار ٹھیک ٹھاک چلنے لگے تو نماز کو سلام، نماز کدھر کی، مسجد کدھر کی، مسجد یاد آتی ہے تو ضرورت محسوس ہوئی تو ہی مسجد یاد آتی، اذان کا کوئی اہتمام نہیں، جماعت کا کوئی اہتمام نہیں، نماز کا کوئی خیال نہیں، کیونکہ کاروبار چل رہا ہے، کاروبار نہیں چل رہا تو کاروبار کے چلنے کے لیے برکت ہونا، برکت کی غرض سے بھائی، کاروباری برکت کے لیے، تجارت میں برکت کی نیت سے نمازیں پڑھ رہا ہے، یہ نیتیں یہ ہو گئی ہیں، نیتیں یہ ہو گئی ہیں، تو پھر یوم الجزا، بدلے کے دن، جو بدلے کا دن ہے، جزا کا دن ہے، آنے والا جو کل ہے، جس کے تعلق سے رب نے فرمایا وَلْتَنْدُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ، ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کے لیے کیا بھیجائے وہ دیکھ لے،
وہاں پر صرف بدلہ لیا جانا ہے، بندے کا کام بدلہ لینا اور لینا اور لینا ہے، اس دن بدلے کے لیے کیا باقی رہے گا؟ جو سب کچھ دنیا میں عمل کر رہا ہے دنیا ہی کے لیے عمل کر رہا ہے اور اس میں بڑا مطمئن بھی رہتا ہے۔ دعا کے لیے بھی میں نے بتایا کہ دعا کا معاملہ بھی ویسا ہی ہے، بندہ دعا کرے یہ مل جائے، اگر وہ جو مانگا وہ مل گیا تو وہ اس پہ بہت خوش بھی ہوتا ہے اور بڑا اطمینان بھی حاصل ہوتا ہے، رب سے بڑا راضی بھی رہتا ہے، میرا رب کتنا پیارا ہے، کتنا مشفق اور کتنا مہربان ہے، اور میرا مہربان پروردگار میری کیسا سن رہا ہے، میں یوں مانگ رہا ہوں اور یوں مل رہا ہے مجھ کو، وہ اس پہ بڑا خوش بھی ہے، نازا بھی ہے، بڑا مطمئن بھی ہے۔ دعا کے معاملے میں اگر جو مانگا اسے نہ ملے تو پھر اپنا اصلی رنگ دکھاتا ہے اپنے ظرف کے اعتبار سے، کم ظرف رہا تو اللہ پاک کی شان میں بدگمان ہوتا ہے، بد زبان بھی ہو جاتا ہے، اتنا پکار رہا ہوں سن رہے ہونے، استغفر اللہ، بعض تو اور مزید بکواسیں کر دیتے ہیں۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں گستاخانہ کلمات، بدزنی اس کی بارگاہ میں بندے کو ایمان سے محروم کر دیتی ہے، رب کی ذات سے بدزنی بندے کے اندر پیدا ہو جائے تو اس کی مہربانی، اس کا رحم، اس کا لطف و کرم بندہ اندازہ ہی نہیں لگا سکتا ہو۔ دعا کے معاملے میں بھی ایسا ہی ہے، حالانکہ بندے کی جانب سے کی جانے والی دعا میں نے عرض کیا متعدد مرتبہ کہ رب کریم بندہ دعا کرتا ہے، اس کی کوئی دعا اللہ تعالیٰ مسترد نہیں فرماتا، یہاں تک آیا کہ یہاں جب تک کہ اس کے پیٹ میں حرام کا لقمہ نہ ہو، اس کے جسم پر حرام کا لباس نہ ہو، حلال پہنا ہوا ہو اور حلال کا لقمہ اس کے پیٹ میں ہو، تو وہ کریم اس کی دعا قبول ہی فرماتا، قبول ہی فرماتا ہے۔ اب قبول ہے فرماتا ہے، قبول ہی فرماتا ہے، تو پھر یوں مانگا میں نے تو پھر مجھ کو ملا کیوں نہیں ہے؟ میں دیکھ رہا ہوں، مانگ رہا ہوں میں، لیکن مجھ میری جھولی خالی کی خالی ہے، میرا دامن خالی کا خالی ہے، تو رب کی بارگاہ سے نا امید ہونا نہیں ہے۔ وہ کریم تم نے جو مانگا ہے، تمہاری مانگ تمہاری دعا کو وہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما کر، تمہاری دعا کو قبول فرما کر، تمہیں تم نے جو مانگا وہ تو تمہیں نہ دیا، لیکن وہ پروردگار کوئی بڑی مصیبت جو تم پر آنے والی ہوتی ہے اس مصیبت کو ٹال دیتا ہے تمہاری اس دعا کی وجہ سے جو تم نے اس کی بارگاہ میں دعا کی ہے۔ یہ دعا کی قبولیت کا رنگ ہے، ہمیں احساس نہیں ہوتا کیونکہ وہ آنے والی مصیبت ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، کون سی مصیبت ہمارے سر پہ ٹھہری ہوئی ہے، کون سی مصیبت ہمارے اگلے قدم ہمارا انتظار کر رہی ہے، ہم ایسے بے خبر ہے، لا علم ہے، ایسی جہالت میں اور ایسے اندھے ہیں ہم، ہمیں کیا پتا کل کیا ہونے والا ہے، ہمیں کیا پتا، جیسے بولتے سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں، یہ ہم بار بار لوٹاتے آدھا کرتے ہیں اس بات کا، ویسا ہی معاملہ، پل کی خبر نہیں، پل کی خبر نہیں، سامان تو 100 برس کا ہے، بندہ تو اتنا بے خبر ہے، بندہ دعا کرتا ہے، وہ کریم اس کی دعا کی وجہ سے کچھ مانگا گرچہ اس نے، وہ اسے نہ دیا، وہ چھوٹا فائدہ تھا اس کا اگر وہ دے دیتا، یا کوئی چیز ایسا مانگتا ہے کہ اگر اس کو دے دی جائے تو اس میں اس کا نقصان ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، ہر چمکدار چیز سونا نہیں ہوتی بولتے ہیں نا، ہر چمکدار چیز ہیرا نہیں ہوتی بولتے ہیں، انگار کا ڈلہ بھی تو چمکتا ہے، بچہ ہے، بچہ بڑا چمکنے والی چیز کی طرف لپک کے جاتا، اصرار کرتا ہے مجھے یہ دے دی جائے، مجھے یہ دے دیا جائے، لیکن بڑے بچے، بیبی بچے کی مانگ پوری کرنا ہے، بچے سے پیار نہیں ہے، پیار ہے، لیکن وہ بچہ جو چیز مانگ رہا ہے چمکنے والی ضرور ہے لیکن کوئی ہیرا نہیں ہے، وہ تو آگ کا ڈلہ ہے، وہ مانگ رہا ہے اس میں اس کا نقصان ہے، اس میں اس کا خسارہ اور گھاٹا ہے، نہیں دیتے، ماں باپ کی کیا شفقت نہیں ہے، ارے کتنے سنگ دل ماں باپ ہے، کتنے بے درد ہے، بے حس ہے کہ بچہ اتنا اصرار کر رہا ہے، مانگ رہا ہے دے دینا چاہیے نا اس کو، ارے وہ آگ کا ڈلہ ہے تمہیں کیا پتا، ماں باپ اسی لیے نہیں دیتے اس کو، اس کے بجائے کوئی دوسرا چاکلیٹ دے دیں گے، کوئی ٹافی دے دیں گے، بیٹے یہ لے لو جی، زبردستی اس کے منہ میں ڈال دیں گے، مٹھاس محسوس ہو،
क्योंकि उसकी मांग नहीं पूरी हो रही है ना, तो कोई और चीज उसको दे देंगे। बिला तशबीह व तमसील बंदा अल्लाह पाक से मांगता है, अल्लाह पाक उसकी दुआ कबूल फरमाता है। वो चीज उसको न दिया, दुआ कबूल हुई, उसका यह मतलब नहीं कि जो मांगा वो मिल जाए। उसके मतालिब ये भी है, उसका मतलब ये भी होता है कि अल्लाह पाक दुआ तो कबूल ही फरमाता है जब तक के पेट में हराम ना हो, जिस्म पर हराम ओढ़ा ना हो, उसकी दुआ कबूल होती है। अल्लाह पाक उस पर आने वाली बड़ी मुसीबत को टाल देता है। बाज ऐसा भी है, अहादीस में तफसीलात आई हैं हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशादात में, यह ऐसा होता है कि जो मांगा वो भी नहीं दिया रब ने, और मांगने की उसकी मांग उसकी दुआ कबूल किया, उसकी वजह से उस पर आने वाली किसी मुसीबत को भी टाला नहीं रब ने, लेकिन उसकी की हुई दुआ, उसकी मांगी हुई दुआ को अल्लाह ताला आखिरत के लिए जखीरअंदोज फरमा देता है। वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगद, हर नफ्स को चाहिए कि वो देख ले कि आने वाले कल के लिए क्या भेजा है। जो आयत करीमा मैंने खुतबे में पढ़ी है, आने वाले कल के लिए क्या भेजा है, वो जो भेजना है अल्लाह पाक उसमें सेविंग है, यूं करो और सेविंग में डालते जाओ, वो सेविंग में चला गए आपकी दुआ, वो सेविंग में चली गई आपकी दुआ। जो कुछ आपने कल के लिए, आने वाले कल के लिए क्या भेजा है, हर नफ्स को चाहिए कि वो देख ले तो अल्लाह पाक उसमें जखीरा अंदोजी फरमा देता है, उसमें जमा हो जाती है दुआ। मांगे अल्लाह पाक दिया नहीं है वो आपको जी, और दुआ कबूलियत, कबूलियत की वजह से दुआ को कबूल फरमा कर कोई मुसीबत आने वाली उसको टाला भी नहीं है रब ने, आने वाली मुसीबत भी आई, दुनिया तो यूं तो गुजरनी है, ऐशो इशरत में भी गुजरने वाला गुजर ही जाता है जी, मुसीबतों और तकलीफों में गुजारने वाला भी गुजार ही लेता है, सबका ठिकाना वही दो गज का गड़ा ही है, वही काली कोठरी है, किसी के कोई अमीर और रईस और कबीर और किसी शाह और शहजादे की कब्र में कोई किसी तरह की कोई लाइटिंग नहीं लगी लगाई जाती जो एक्सटर्नल बाहर से कोई लगाई जाए, कोई इंतजाम की जाए, वही इसी अंदाज की कब्र में, वही अंदाज का कफन सभी के लिए होता है, गुजरनी है गुजर जाती है। अल्लाह ताला कोई मुसीबत भी टाला नहीं, लेकिन वो कल आखिरत के लिए अल्लाह ताला ने जखीरा फरमा दिया उसकी दुआ को। फिर कल क़यामत का दिन होगा, बंदे का एहसास, बंदे को याद आता यकीनी तौर पर मैंने क्या क्या किया है, कितना अमल किया है मैंने, वाकई मेरे मैंने क्या क्या खूबियाँ अंजाम दी हैं, एहसास याद भी करेगा बड़ी जब देखेगा अल्लाह ताला की बारगाह में पेशी होगी तो अमल का जो जख़ीरा उसके साथ में होगा, एक अमाल का अल्लाह की बारगाह से नेकियों का जो अजर व सवाब है वो अजर व सवाब का ढेर उसके साथ में चलेगा, ढेर लग जाएगा अजर व सवाब का। वो बंदा हैरान होगा, ये तो मेरे अमाल है ही नहीं इतने, मैंने तो इतना किया ही नहीं है जो इतने अमाल का अजर व सवाब मेरे साथ में हो, मैं तो बिल्कुल मामूली सा थोड़ा बहुत अमल करने के मैंने अपनी जिंदगी गफलत में गुजारी है। अमल का जहां तक ताल्लुक है मैंने कम अमल किया, लेकिन ये अजर व सवाब तो बहुत ज्यादा दिख रहा है, शायद किसी और का अजर व सवाब होगा, मेरा अपना नहीं होगा। बंदा ये ख्याल करेगा और अर्ज करेगा कि मौला मैंने तो ये अमल नहीं किए, ये इतना अजर व सवाब कि मैंने इतने अमाल तो किए नहीं अपनी जिंदगी में। रब फरमाएगा, रब्बे करीम का इरशाद होगा कि हाँ बंदे तूने अमाल तो इतने किए नहीं है, लेकिन देख ये जो अजर व सवाब का ये जो जखीरा है, ये जो अजर व सवाब के जखीरे हैं कि दुनिया में तू मुझसे दुआ मांगता था, मुझसे दुआ मांगता था तो वो तेरी दुआओं को, तेरी मांगी हुई दुआओं को मैंने आखिरत के लिए महफूज कर दिया था, तेरे लिए सेविंग में डाल दिया था, तेरे लिए सेविंग में डाल दिया था, आखिरत के लिए जखीरा कर दिया था। बंदे तेरी दुनिया में जो मांगी हुई दुआएं थी उसका असर दुनिया में मैंने, उसकी कबूलियत का असर दुनिया में मैंने तुझको जो मांगा वो देकर जाहिर नहीं किया, वो कबूल कर दुनिया में आने वाली तेरी किसी मुसीबत को दूर नहीं किया, मैंने आखिरत में महफूज कर दिया है। ये अजर व सवाब वो तेरी दुआओं का अजर व सवाब है। हदीस पाक में आता है कि बंदा उस वक्त हसरत करेगा कि ऐ काश जो कुछ दुआएं मैंने मांगा, बाज़ दुआएं दुनिया में कबूल भी हुई, मौला ये दे दे, अल्लाह ने दे दिया, उसकी वजह से कोई बड़ी मुसीबत अल्लाह ने टाल दी कोई दुआ की वजह से, तो बंदा उस वक्त हसरत करेगा, ऐ काश
میری دنیا میں جو کچھ دعائیں کچھ قبول ہوئی تھی وہ بھی دعائیں قبول نہ ہوتی اور ساری کے ساری دعائیں آخرت کے لیے محفوظ کر دی جاتی اور یہاں پر آخرت میں اس کا بدلہ مجھ کو مل جاتا. وہ بدلے کی صورت اللہ تعالیٰ کی اللہ پاک قبول فرما لیتا ہے. یہ نیتوں کا معاملہ دعاؤں کا اللہ پاک کی بارگاہ سے اللہ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا ہے. بدزنی تو دور کی بات, نا امید بھی نہیں ہونا ہے. انبیاء علیہ السلام کی دعائیں جو ہیں اللہ اکبر, وہ دعائیں وہ تو سینکڑوں سال تک دعائیں کرتے رہے, نا امید نہیں ہوئے. ہم اپنے پروردگار سے نا امید نہیں ہے فرمائے, سینکڑوں سال تک دعائیں کرنے کے بعد جو کچھ مانگ رہے ہیں وہ ان کی مانگ پوری نہیں ہو رہی ہے ظاہری طور پر, جو مانگ رہے وہ مل نہیں رہا ہے, لیکن مانگتے جا رہے ہیں. ایک دن, دو دن, بیس دن, مہینہ, سال, دو سال, پانچ سال, دس پندرہ سال نہیں, سینکڑوں سال تک دعاؤں کا سلسلہ رہا. اللہ اکبر. ایسے بھی انبیاء علیہ السلام گزرے کہ سینکڑوں سال تک دعائیں کر کے بھی رب کی ذات سے نا امید نہیں ہوئے. بزن ہونا تو دور کی بات, بزن ہو جاتا ہے تو ایمان سے خارج ہو جاتا ہے. رب کی ذات سے بزن ہی نہیں ہے. اعمال ذخیرہ ہے. مولا تعالیٰ نے فرمایا کہ اعمال بھی کرنا ہے. دنیا کے مقاصد کو اپنے عمل کے لیے, حقیر مقاصد دنیا کے حقیر مقاصد کو اور اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں کو دنیا کے اپنی عبادتوں کا مقصد نہ بنائے. عبادتوں کا مقصد رب کی رضا, رب کی خوشنودی, اللہ کو راضی کرنے کے لیے خالصتاً للہ جو ہوتا ہے وہ اللہ کے لیے, وہ محفوظ ہو جاتا ہے جو اللہ کے لیے بندہ کرتا ہے. وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ, ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. تو رمضان مبارک کی آمد سے قبل ہمیں وہ اہتمام کر لینا ہے کہ وہ آنے والے کل کے لیے جو یوم الجزا ہوگا, دیے بدلہ دیے جانے کا دن ہوگا, اور آج کا دن یوم العمل ہے, عمل کرنے کا, کرنے کا, جتن کرنے کا, کوشش کرنے کا دن ہے, اور کوشش کرنے کا مقام ہے دار الجزا, اور دار العمل کا معاملہ ہے وہ بدلے کا مقام ہے, وہ بدلے کا گھر ہے اور یہ عمل کا گھر ہے. یہاں پر آج ہم ہیں, عمل کر سک رہے ہیں. وہ جو گزر چکے ہیں وہ عمل کرنے سے محروم ہے, وہ اپنی قبروں میں جا کر بڑی حسرت رکھتے ہیں کہ اے کاش ہمیں پھر سے موقع مل جائے تاکہ ہم دنیا میں جا کر اپنے رب کو راضی کر لیں. دنیا میں جا کر کچھ نیکیاں کیے ہیں تو اور مزید نیکیاں کر لے. کاش یہ حسرت میں ان کے دن و رات اور شب و روز ان کی قبروں میں گزرتے ہیں, حسرت کے ساتھ بڑی حسرت کرتے ہیں, کاش ہم دنیا میں پھر سے واپس جاتے پھر عمل کرتے. آج ہمیں موقع ہے, آج ہم ہیں اسی مقام پر, آج ہم ہیں اسی مقام پر, بیدار ہو جائیں. رمضان مبارک کی آمد ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی امت کو بار بار آگاہ فرمایا رمضان کے آنے سے پہلے, رمضان کی اہمیت و فضیلت کو اجاگر فرمایا, رمضان کے فرضوں کی, روزوں کی فرضیت کو بیان فرمایا, راتوں کے قیام کے فضائل کو بیان فرمائے, تراویح کی فضیلتوں اور برکتوں کو اجاگر فرمایا, اور رمضان مبارک کے مہینے میں عمل کرنے کے اجر ثواب کی زیادتی کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم اجاگر فرمائے, شب قدر کی اہمیت کو اجاگر فرمایا کہ رمضان کے آنے سے پہلے لوگوں کے مائنڈ واش کرنے کی جو بات ہوتی ہے, ان کے ذہنوں کو گویا دیگر دنیاوی آلائشوں اور دنیاوی خیالات سے صاف کر کر رمضان کے لیے تیاری کرانا ہے, اور ان کے ذہنوں کو رمضان کے لیے تیار کرنا ہے. ہم اور آپ پر بھی لازم و ضروری ہے کہ ہم کوششوں میں لگ جائے. رمضان مبارک سے ابھی سے پلاننگ ہوتی ہے, ابھی رمضان آتا نہیں, افسوس کی بات ہے کہ ہماری عید کی پلاننگ ہوتی ہے, یہ ڈیزائن کے کپڑے پہنیں گے, یہ ٹائپ کے کپڑے پہنیں گے. نوجوانوں کا تو ایک الگ ہی ماحول اور معاشرہ چل پڑا ہے. ماں باپ پہلے شرمندہ ہو جاتے تھے, پھٹے کپڑے بچے کے, پیون لگا ہوا کپڑا پہنا ہے بچہ, وہ شرمندگی محسوس ہوتی تھی. آج فیشن بن گیا کہ پھٹے پھٹے کپڑے پہن کے نکل جا رہے ہیں. بے غیرتی بے حیائی کا بھی دیکھیے سطر کھلا ہوا ہے, یہاں سے لے کے وہاں تک پینٹ پھٹا ہوا ہے پورا. ارے ایسی کیسے نوجوان آیا میرے پاس؟ اتنے حالات تو آپ کے خراب نہیں ہو گئے کہ آپ اتنے پھٹے کپڑے پہن کے نکل گئے؟ ماں باپ آپ کے سلامت, اللہ سلامت رکھے, اتنی حالت گر گئی آپ کی کہ آپ پھٹے کپڑے پہن کے نکل گئے؟ اچھے کپڑے نہیں ہیں آپ کے پاس؟ تو زبان قطر کے نہیں, آپ کو معلوم ہے نا. ارے کیا معلوم ہے بھائی, مرد کے لیے حرام ہے گھٹنے کے اوپر کا حصہ کھولنا,
صرف منکوحہ اپنی نکاح ہوئی بیوی کے سامنے اتنا وہ حصہ کھول سکتا، وہ سر عام کھول کے پھر رہا ہے سب کے سامنے، بڑوں کو خیال نہیں، بچوں کو روکنے ٹوکنے کا، تہذیب ادب اخلاق کہاں گئی، سب یہ چیزیں، شرم نہیں آتی، کوئی پیون لگا کے کپڑے پہنا تو وہ نفس کو مارنے کے لیے، ہمارے بزرگوں کا معاملہ، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تین بر اعظموں پر آپ کی سلطنت تھی، دنیا کے ظاہری معلوم دنیا کے بڑے بڑے فرما روا آپ کے نام سے کام جایا کرتے تھے، وہ ایسا عظیم فرما روا لباس پہنتا ہے تو پیوند لگے ہوئے لباس پہنتا ہے، یہ طبیعت اپنے نفس کو مان لے ستر چھپانے کے لیے، پیون لگانے کھل گیا ہے اس کو ستر چھپانے کے لیے اس کو پیون لگا دیا جائے، اس کو سی لیا جائے، ستر چھپ گئی ہے، آج ویسے کپڑے دے تو کوئی پہننے کے لیے تیار نہیں، اللہ اکبر، سنت کے مبارک مطابق لباس پہننے کی تلقین کی جائے تو کوئی قبول کرنے کے لیے نہیں، کیسا کی دکھ رہا میاں ٹخنوں کے اوپر پہنے، ٹخنوں کے نیچے آپ کے کپڑے لٹک رہے ہیں، جی اللہ پاک ناراض ہوتا ہے اس سے، نہیں نہیں وہ چھوڑ کھینچ کھینچ کے ٹخن نیچے کریں گا، نہیں شرمندگی ہو رہی، ٹخنے دکھانے کو شرمندگی ہو رہی ہے، ران دکھانے کو شرمندگی نہیں، استغفر اللہ، کدھر یہود و نصارہ کے قدم با قدم، حضور نے فرمایا بالش با بالش تم پیروی کرو گے، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی، وہ اگر کسی چھوٹے سے وہ جو جانور بنا لیتا ہے گھر اپنا گھونسلہ، وہ نیچے گھونس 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 گھستی دیکھی ایسا، اس کی گوی چھوٹی سی، اس میں اگر وہ گھسے تو تم اتنی ان کی پیروی میں اتنے لگ جاؤ گے کہ وہاں پر بھی تم گھس جاؤ گے ان کے پیچھے، اس طرح کے مفہوم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد، پلاننگ ابھی اسے میں بتانا ہے، رمضان آ رہی ہے پلاننگ ہے، وہ ایسے لباس، اس طرح کے لباس، لڑکیوں کی پلاننگ، وہ فش کٹ بنانا ہے، ایسا بے حیائی کا لباس جو جسم سے چمٹا ہوا ہو، چسپا ہو، جسم آیا ہوتا ہو، جس سے عورتوں کے لیے حرام ایسا لباس پہننا، ساتر لباس جسم کو چھپانے والا، اتنا اسکن ٹائٹ کہ پورا جسم کی نمائش ہو، جسم کی ساخت نظر آئے، ممنوع ہے ویسا لباس، اتنا پتلا لباس کہ جسم چھلکتا ہو اندر سے، حرام اور ممنوع ہے پہننا، عورتوں کے درمیان میں بھی عورت نہیں پہن سکتی ہے، نہیں نہیں صرف لیڈیز کا ہی معاملہ ہے، لیڈیز کے درمیان میں بھی لیڈیز کا پردہ ہے، عورتوں سے بھی پردہ ہے انہیں، لیکن کیا ہے آج ماحول کس طرف، عید کی تیاری کی چلی، پلاٹ ڈیزائننگ، یہ فلاں فلاں، رمضان کی تیاری، روزوں کا اہتمام کس حد تک، کتنا ایسے کرنا ہے، قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام، یہ سب چیزیں، یہ ہے پلاننگ، اصل حقیقی تیاری یہ ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے اجر و ثواب کے ذخیرے جمع کرنے کا، اللہ کو راضی کرنے کے کیا جتن ہمیں کرنی ہے، یہ سب کوششیں ہونی چاہیے، یہ پلاننگ ہونی چاہیے پہلے، وہ سب کچھ ہے تو اللہ تعالیٰ کی نوازشات ہوگی جو بھی ہے، یہ خصوصیت سے نوجوان جہاں تک میری آواز سن رہے ہیں، ہیئر اسٹائل، بالوں کو کٹوانے کا اسٹائل بھی، وہ یہود و نصارہ کا اسٹائل نہیں کہ بالکل سور کے لباس جیسے، سور کا جسم پر کھال جیسی ہوتی ہے کہ بالوں کے ایک اوپر سے لین آ گئی، باقی کے نیچے کا چٹ پورا صاف ہے حصہ اس کے جسم کا، چمڑی سور کی جو ہوتی ہے، اوپر بال ابھرے ہوئے ہیں، کٹنگ کرا کر نکلا تو وہی نمونہ وہ نظر آ رہا ہے، حضور نے سختی سے منع کیا اس طرح کے بال ایک سائز کے کٹائے جائیں، چھوڑے تو آپ چھوڑیے پورے زلف چھوڑیے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے، یا ایک ہی اسٹا ایک ہی سائز کے بال کٹوائی، وہ نمونے نمونے کے بال عجیب سے، جو ایک سزا کے طور پر شاید کسی زمانے میں کاٹ کر چھوڑ دیا جاتا تھا، اور محلے میں پتا چلتا تھا کہ اسو کسی جرم کی بنا پر سزا دی گئی اور سزا کے طور پر اس کے بال کاٹ کر چھوڑے گئے، اور آج فیشن کے نام پر سینکڑوں روپے دے کر ایسی کٹنگ کرا ہے نوجوان، استغفر اللہ العظیم، کدھر جا رہے ہو، کس کی پیروی کر رہے ہو، کس کو فالو کر رہے ہو تم، اللہ نے تمہیں جنتی بنایا ہے، تمہارا مقام بہت بلند رکھا ہے رب نے، جہنمیوں کی پیروی، وہ ناپاک لوگوں کی، سڑنے گلنے والے، اور سات سمندروں میں بھی غوطے لگا کر بھی نکلے تو ناپاک کے ناپاک ہے، ان ناپاکوں کی پیروی تم پاک لوگ کرو گے، شرم کرو، حیا اختیار کرو، عقل کے ہوش کے ناخن لو، احتیاط کرو،
اللہ تبارک و تعالی ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے. مولا تبارک و تعالی رمضان مبارک کے اس متبرک مہینے کو, آنے والا مہینہ مولا تعالی ہمارے لیے اپنی رضا اور خوشنودی کا سبب اس مہینے کو بنائے. اپنی رضا اور خوشنودی کے مطابق اس ماہ مبارک کا اہتمام کرنے کی ہمیں توفیق مرحمت فرمائے. آمین بجاہی.